نیو خبر جکا بعد شہر کی آزاد میڈیا سے خصوصی گفتگو پی پی کے رہنما ایڈوکیٹ میر ہارون رشید خان سومرو نے کی اور آزاد میڈیا کو کہا کہ میں ایڈوکیٹ ہوں اور میرا پارٹی سے اتحاد ہوا ہے اور میں آزاد امیدوار جیت کے آیا تھا اور آل ورلڈ میں کیا ہو رہا ہے، ہمارا پڑوسی ملک چائنا ہے اور جن جن لاک ڈاؤن نہیں کیا ہے تو کیا کیا مسئلے ہوئے ہیں، اور امریکہ کہتا ہے کہ میں لاک ڈاؤن نہیں کروں گا، آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ چائنا نے کرونا وائرس کو کنٹرول کیا ہوا ہے اور ہمارے اوپر بڑی مہربانی چائنا کر رہا ہے جو تعاون کر رہا ہے اور ہمارا اچھا دوست ہے چائنا۔ میری نظر میں گورنمنٹ اس وقت کچھ بھی نہیں کر سکی ہے اور کسی غریب کو ریلیف نہیں دی گئی ہے، ریلیف کا ذمہ فوج کو دیا جائے یا عدالتی نظام کو دیا جائے تاکہ جو غریب مسکین ہیں ان کو گھر گھر تک رسائی پہنچائی جائے۔ ایزی پیسہ کرنے میں بڑا ٹائم لگے گا پر ٹائم نہیں ہے، پہلے سے ہی 12 دن گزر گئے ہیں، یہاں غریب اور مزدور طبقے ہیں، اتحاد کے حوالے سے نہیں۔ اللہ پاک کو حاضر ناظر کر کے بھی پیپلز پارٹی کے ایکس ایم این اے میر اعجاز حسین جکھرانی کو سلام ہے، جتنا ہو سکا ہے وہ کوشش کر رہا ہے اور میری نظر میں ڈی سی صاحب سندھ گورنمنٹ اس وقت تک صحیح نظر نہیں آئی اور پولیس سیکورٹی بھی صحیح نہیں ہے، پولیس گردی زیادہ ہے، 5 بجے سے پہلے شہر بند کیا جاتا ہے جبکہ سندھ گورنمنٹ نے 5 بجے کا ٹائم دیا ہوا ہے۔ جیک آباد کی عوام کو ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کہ اپنے اپنے گھروں میں رہو اور اپنا خاص خیال رکھو۔ کیمرہ مین باسط علی، ڈسٹرکٹ رپورٹر رضا مندشتی، 22 نیوز، جیک آباد، سندھ۔